www.attableek.com, the reviver of Iman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وقال تبارك وتعالى في موضع آخر فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين وقال تعالى في موضع آخر ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم به وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. محترم سامعین, اللہ عز و جل نے ہم سب کو دین اسلام کی نعمت سے سرفراز فرمایا ہے اور اسلام کے کمالات اور اسلام کی جامعیت اور اسلام کی خوبیوں میں جہاں بہت ساری خوبیاں اور کمالات ہیں, وہاں اس کا ایک اہم جز, شریعت کا ایک بہت بڑا پارٹ اور حصہ پاکیزگی اور طہارت ہے. نظام طہارت یہ اسلام کی خصوصیت ہے, یہ اسلام کا کمال ہے. یہاں پر ایک بات یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ایک ہے طہارت اور ایک ہے نظافت, دونوں میں فرق ہے. النظافت من الایمان, صفائی یہ بھی ایمان کا حصہ ہے, اور الطہور شطر الایمان, طہارت نصف ایمان. تو نظافت اور طہارت دونوں ایمان میں مطلوب ہیں, دونوں الگ الگ چیز ہیں. نظافت کا جہاں تک تعلق ہے, یہ دنیا کے بہت سارے مذاہب میں ہو سکتی ہے. نظافت کا مطلب صاف رہنا, کلین رہنا, میل کچیل کا نہ ہونا وغیرہ. اور طہارت کو بہت آسان لفظوں میں یوں سمجھا جا سکتا ہے کہ باوضو اور باغسل رہنا. بہت آسان شرعی انداز میں طہارت کا مطلب باوضو اور باغسل رہنا. تو یہ طہارت صرف اور صرف اسلام کی خوبی ہے, اسلام کا کمال ہے, دنیا کے کسی اور مذہب میں نہیں. جو لوگ اپنے آپ کو بہت زیادہ پاک اور صاف اور کلین سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو بہت صاف سمجھنے کا دعویٰ کرتے ہیں, ان کا حال بھی یہ ہے کہ وہ استنجا, بلکہ بڑا استنجا کرنے کے بعد بھی پانی کا استعمال نہیں کرتے ہیں, بس ٹیشو پیپر کو لگا کر پھینک دیتے ہیں. پتہ نہیں طبیعت کو کیسے چین اور قرار آتا ہوگا. تو بہرحال طہارت صرف اسلام میں ہے, باوضو اور باغسل رہنا یہ صرف اسلام کا کمال ہے, اسلام کی جامعیت ہے. اور قرآن مجید کی جو آیت تلاوت کی گئی, اللہ عز و جل نے اس میں یہی بات ارشاد فرمائی کہ بلا شبہ اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں اور پاکیزہ اور صاف رہنے والوں کو پسند فرماتے ہیں. اور طہارت یہ صرف نماز کا حصہ نہیں ہے, مومن کی نماز کے لیے صرف طہارت ضروری نہیں ہے, بلکہ طہارت تو مومن کی زندگی کا حصہ ہے. اسی وجہ سے شریعت میں ہر وقت باوضو رہنا مطلوب اور محمود ہے کہ ہر وقت باوضو رہنے کا اہتمام کیا جائے. تو طہارت صرف نماز کے لیے نہیں ہے, بلکہ طہارت مومن کی زندگی کا حصہ ہے. اور اسی وجہ سے ہماری جو درس نظامی کی کتابیں ہیں, یعنی مدرسے میں پڑھنے والے طلباء اور اسٹوڈنٹس جن کتابوں کو پڑھ کر عالم بنتے ہیں, اس میں اہم ترین پارٹ فقہ کی کتابوں کا ہے.
تو فقہ کی تمام کتابوں کا آغاز اور اس کی سٹارٹنگ اور اس کی شروعات طہارت سے ہے. وجہ اس کی یہی ہے کہ ایمان والے کے لیے سب سے اہم ترین عبادت نماز ہے, اور نماز کی اہم ترین شرط طہارت ہے. تمام عبادتوں میں اہم ترین عبادت نماز ہے, اور اہم ترین عبادت کی اہم ترین شرط شرط طہارت ہے. تو اسی وجہ سے فقہاء کرام اپنی کتابوں کی شروعات طہارت سے فرماتے ہیں, بلکہ اس سے آگے بڑھ کر محدثین عظام نے بھی اپنی کتابوں کی بہت ساری کتابوں کی شروعات طہارت سے فرمائی ہے. چنانچہ جو سنن کی ترتیب پر کتابیں ہیں, ابو داؤد شریف ہے, ابن ماجہ شریف ہے, نسائی شریف ہے, ترمذی شریف ہے, ان کتابوں کی ترتیب کا آغاز بھی طہارت ہی سے ہوا ہے. اس سے طہارت کی اسلام میں اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام کی اہم ترین کتب کا آغاز طہارت سے, اور یہ طہارت اور صفائی اور چوکھائی یہ فطرت اور نیچر کا حصہ ہے. کسی سلیم الفطرت انسان میں یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ اس کی طبیعت میں سلامتی ہو اور وہ نجاست کو برداشت کر لے. نیچر والا, سلیم الفطرت والا انسان نجاست اور گندگی کو برداشت کر ہی نہیں سکتا ہے. وہ نجاست اور گندگی اس کے لیے ناقابل برداشت ہے. اسلام میں طہارت کی اہمیت کا اندازہ اس حدیث پاک سے لگائیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما کی مشہور روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں کے پاس سے ہو رہا ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھا کہ دونوں کو عذاب قبر ہو رہا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے معلوم کیا گیا کہ عذاب قبر کیوں ہو رہا ہے, تو آپ نے دونوں کے بارے میں الگ الگ بات بتائی. ایک کے بارے میں یہ فرمایا کہ یہ چغل خوری اور لگائی بجھائی کے عادی تھے, یعنی ادھر کی بات ادھر لگانا, آپس میں لوگوں کو مندوق کرانا, لڑانا, اور آج کل بھی یہ بیماری بہت عام چلتی جا رہی ہے. خاص طور پر یہ سوشل میڈیا کی دنیا میں اور واٹس ایپ کی دنیا میں ادھر کی ادھر لگائی بجھائی کرنا, جس سے لوگوں کے دلوں کو توڑنا, آپس میں لڑانا وغیرہ. اور اسی طرح دوسرے شخص کو عذاب قبر ہو رہا ہے پیشاب کے قطرات سے حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے. اور اسی طرح ایک اور روایت میں ہے, دارقطنی کی روایت ہے, مشہور روایت ہے, راوی یہ روایت صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, استنزعوا عن البول فإن عامة عذاب القبر منه, پیشاب کے قطرات سے بچو اس لیے کہ عموماً عذاب قبر پیشاب کے قطرات ہی سے ہوتا ہے. عذاب قبر پیشاب کے قطرات سے ہوتا ہے. یہ غور کرنے والی بات ہے کہ صحابہ رضی اللہ عنہم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مسعود میں استنجا خانوں کا کیا تصور ہوگا. دور دراز استنجا کے لیے جانا ہوتا تھا, اب عدف الخلا, دور دراز استنجا کے لیے جایا جاتا تھا, اور کیسے کچے استنجا خانے ہوں گے, استنجا خانے کی کوئی ظاہری شکل و صورت بھی نہیں ہوگی, دور دراز جا کر جنگل دیہات میں کرنا ہوتا تھا. جبکہ آج صورت حال کیا ہے کہ ہر گھر میں نہیں, ہر گھر کے ہر روم میں اٹیچ باتھ روم ہر روم میں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور اتنی سہولتیں ہو گئی کہ پیشاب پاخانے سے فارغ ہوئے, ایک بٹن دبایا, ایک فلش دبایا, ایک بٹن دبانے سے, ایک فلش دبانے سے پورے کیے کرائے پر پانی پھر گیا, وہ صاف ہو گیا. اتنی سہولتوں والا اب دور آ چکا ہے, اتنی فیسلٹیز اور سہولتیں آ چکی ہیں. تو ذرا ہم تصور کریں کہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے دور میں جب کوئی سہولتیں نہیں تھی, اس دور میں جب پیشاب کے قطرات سے حفاظت نہ کرنے کی وجہ سے قبر میں عذاب ہو سکتا ہے, تو آج تمام تر سہولیات کے باوجود اگر ہم طہارت کا اہتمام نہ کریں, استنجا کا صحیح اہتمام نہ کریں, تو کتنا سخت عذاب ہوگا. اور اس کے برخلاف صحابہ رضی اللہ عنہم کی تعریف بھی آئی
سورہ توبہ کی آیت، قرآن مجید کی آیت 11 کی آیت تلاوت کی گئی، اللہ عز و جل نے اہل قبا کی تعریف فرمائی، فیہ رجال یحبون ان یتطہروا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابہ رضی اللہ عنہم سے جو قبا والے تھے ان سے دریافت فرمایا کہ تمہاری طہارت کی تعریف کیوں آئی، قرآن مجید میں تمہاری تعریف کیوں کی گئی؟ تو وہ صحابہ رضی اللہ عنہم نے بتایا کہ ہم پیشاب وغیرہ سے فراغت کے بعد پانی اور ڈھیلے دونوں کا استعمال کرتے ہیں اور دونوں سے طہارت کرتے ہیں، یعنی مکمل طہارت کا اہتمام کرتے ہیں. تو اللہ عز و جل نے اس طہارت کے اہتمام پر ان صحابہ رضی اللہ عنہم کی قرآن مجید میں تعریف فرمائی، اس سے طہارت کی اہمیت کا ہم اندازہ لگا سکتے ہیں. جبکہ آج کے دور میں کیا حال ہے کہ ایک وہ شخص جو نماز سے دور ہے، اگر اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ چلو نماز کے لیے بیچارے تبلیغ کے ہمارے ساتھی آئے گشت کر رہے ہیں اور گشت میں ان کے ساتھ متکلم بات کر کے ان کو کہہ رہے ہیں چلو مسجد میں نماز کے لیے، تو گناہ سے زیادہ خطرناک اس کا عذر بڑا خطرناک کہ اس موقع پر یہ کہا جاتا ہے کہ میں پاک نہیں ہوں، طہارت نہیں ہے. یہ تو اور بھی زیادہ، نماز چھوڑی جا رہی ہے، نماز کے لیے نہیں آ رہے، مسجد سے دوری ہے، لیکن اس کا جو عذر بتا رہے ہیں اب کہ اب اس لیے نہیں آ رہا ہوں کہ میں پاک نہیں ہوں. تو بھائی کیوں پاک نہیں؟ پاک رہنا تو مومن بلکہ انسان کی زندگی کا حصہ ہے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ مومن یوں کہے کہ میں پاک نہیں. یہ نظام طہارت اسلام کا کمال ہے، اسلام کی خوبی ہے. اس کا اندازہ اس حدیث پاک سے بھی ہم لگا سکتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو ایک یہودی نے تانا دیا، تانے میں یہ دیا، ان پر یہ ٹون کیا کہ تمہارا مذہب اسلام عجیب ہے کہ جو تم کو بولو براز اور پیشاب پاخانہ بھی سکھاتا ہے اور تمہارے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب پاخانے کا اور استنجا کا طریقہ سکھاتے ہیں، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ پیشاب پاخانہ بھی سکھا رہے ہیں. گویا وہ اس کو نیگیٹو پوائنٹ میں اور منفی پس منظر میں ذکر کر رہا تھا، لیکن قربان جائیے صحابہ رضی اللہ عنہم کی فراست پر کہ اسی نیگیٹو پوائنٹ کو انہوں نے پوزیٹیو پوائنٹ اور مثبت پہلو کے انداز میں ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ اسی پر تو ہمیں فخر ہے اور یہی تو مذہب اسلام کی کمال اور اس کی جامعیت ہے کہ وہ ایسی چیزیں بھی سکھاتا ہے. یہی تو اسلام کا کمال ہے کہ اس نے اپنے فالوور کو، اپنے ماننے والوں کو کسی موقع پر یتیم اور بے یار و مددگار اور ان گائیڈ لائن نہیں چھوڑا ہے، ہر موقع کی گائیڈ لائن اور رہبری اور رہنمائی فرمائی ہے. یعنی پیشاب پاخانہ سکھانا جس کو تم نیگیٹو پوائنٹ کہہ رہے، یہی اسلام کا پوزیٹو پوائنٹ ہے کہ اسلام ایسی چیزیں بھی سکھاتا ہے، اور وہ اسلام اور ایمان اللہ عز و جل نے ہم سب کو عنایت فرمایا ہے. اسی وجہ سے شریعت یہ چاہتی ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے کہ جب میاں بیوی اور زوجین ایک دوسرے کی ہم بستری سے فراغت کے بعد فوراً غسل کر لیں، اس میں زیادہ تاخیر نہ کریں، افضل یہی ہے، بہتر یہی ہے. اگرچہ وضو کر کے سو جانے کی بھی گنجائش ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ فی الفور غسل کر لیا جائے. جب میڈیکل سائنس نے اس پر ریسرچ کیا، اسی وجہ سے علماء نے اس پر کتابیں لکھی اور محققین نے اس پر تحقیقات پیش کی کہ سائنس اور اسلام، اگرچہ عموماً یہ لفظ بولا جاتا ہے لیکن ہم کہیں گے کہ اسلام اور سائنس، سائنس اور اسلام نہیں، اسلام اور سائنس. اسلام پہلے آیا ہے، سائنس اس کی باندھی ہے، اس کے پیچھے آئی ہے، اس سے وہ چیزیں لی گئی. تو بہرحال شریعت کا حکم ہے کہ پہلے جنابت سے فارغ ہونے کے بعد، اور یعنی میاں بیوی کے تعلق سے فارغ ہونے کے بعد غسل فوراً کر لیا جائے. جب میڈیکل سائنس نے اس پر ریسرچ کیا تو یہ بات سامنے آئی کہ جب انسان فارغ ہوتا ہے، یعنی اس کے منی کا خروج ہوتا ہے، اور وہ اپنی میاں بیوی دونوں ایک دوسرے سے جب فارغ ہوتے ہیں اور منی خارج ہونے کے بعد اس کے بدن کے سارے جراثیم اور جمس جو ہیں وہ باڈی سے خارج ہو جاتے ہیں، اگر وہ فوراً
غسل نہیں کرتا ہے تو وہ بدن کے مسامات اور اسکلز جو ہے وہ کھلے ہوئے ہیں، اگر فوراً غسل نہیں کرتا ہے وہ تو وہ جرمز اور وہ جراثیم واپس باڈی میں چلے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سخت بیماریوں کے اندیشے اور خطرے ہیں۔ تو اس وجہ سے میڈیکل سائنس بھی آج اس کو تسلیم کرتی ہے کہ بہتر یہ ہے کہ فوراً غسل کر لیا جائے۔ اسی وجہ سے بعض اکابر سے یہ بات منقول ہے کہ غسل جنابت سے فراغت کے بعد یوں محسوس ہوتا ہے کہ گویا سر کے اوپر ایک پہاڑ تھا اس کو نکال کر رکھ دیا۔ تو بہرحال اسلام میں نظافت اور طہارت کی بڑی اہمیت ہے۔ بات یہ عرض کی جا رہی تھی کہ آج کے دور میں جب اتنی سہولتیں ہیں تو صحابہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ بات بتائی گئی کہ پیشاب کے قطرات سے احتیاط نہ کرنے کی وجہ سے ان کو عذاب قبر ہو رہا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امتیوں کو بھی یہ بتایا، ہمیں بھی یہ پیغام دیا کہ استنزہوا عن البول، پیشاب کے قطرات سے بچو، اس لیے کہ عموماً عذاب قبر اسی سے ہوتا ہے۔ اس تعلق سے مسلمانوں میں دو بڑی کوتاہیاں پائی جاتی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا، جو درست نہیں ہے، بہتر نہیں ہے، کہ اس سے پیشاب کے قطرات اور چھینٹے واپس اوپر آئیں گے، سنت ترتیب کے بھی خلاف ہے، بیٹھ کر آداب کی رعایت کے ساتھ پیشاب کرنا چاہیے۔ لیکن اب غیروں کی دیکھا دیکھی ہمارے نوجوانوں کا حال یہ ہو گیا، جو خاص طور پر پینٹ پہننے کے عادی ہے، راستے میں کہیں بھی کھڑے ہو گئے اور اس طرح جو ہے راستے میں کہیں پر بھی پیشاب کر دیا، راستہ بھی گندا کیا، دوسروں کو بھی تکلیف پہنچائی، وہ پیشاب کے قطرات اور چھینٹے اپنے اوپر بھی آئے، عذاب قبر کے بھی حقدار بنے۔ تو اس طرح کتنی ساری چیزیں ایک ساتھ برائی کی جمع ہو گئی۔ تو ایک اس چیز کو ختم کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم غیروں کی دیکھا دیکھی کھڑے ہو کر جو پیشاب کرنے کی عادت ہمارے نوجوان بنا لیتے ہیں، یہ بالکل درست نہیں ہے، اس سے پیشاب کے قطرات سے حفاظت بہت زیادہ مشکل ہو جائے۔ بیٹھ کر سنت طریقے پر اہتمام کے ساتھ، نظافت اور طہارت کی رعایت کے ساتھ بیٹھ کر پیشاب کا اہتمام کیا جائے۔ اسی طرح دوسری اہم بات کہ پیشاب کے بعد پانی لیا جائے۔ غیروں کی دیکھا دیکھی پانی نہ لینا اور پیشاب سے فارغ ہونے کے بعد فوراً چلے جانا، یہ بھی مناسب اور بہتر نہیں ہے۔ طہارت اللہ عز و جل کو بہت پسند ہے، ان اللہ جمیل یحب الجمال، ان اللہ نظیف یحب النظافہ، اللہ عز و جل جمیل ہے، جمال کو پسند فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی صاف ہے اور صفائی کو اللہ تعالی پسند فرماتے ہیں۔ اسی طہارت کے اہتمام میں ایک بات یہ عرض کی گئی کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے احتیاط کیا جائے، چنانچہ شرعی اعتبار سے بھی یہ بات ہے اور میڈیکل سائنس کا ریسرچ بھی یہ بات بتاتا ہے کہ جو کھڑے ہو کر پیشاب کرتا ہے تو اس کا مثانہ، جہاں پیشاب کا اسٹاک ہوتا ہے باڈی میں، وہ پورے طور پر خالی نہیں ہو پاتا ہے۔ کھڑے رہ کر پیشاب کرنے کی وجہ سے پیشاب کا کچھ حصہ اس مثانے میں اور اس پیشاب کی تھیلی میں رہ جاتا ہے، جبکہ بیٹھ کر احتیاط اور اہتمام کے ساتھ جب پیشاب کیا جاتا ہے تو پھر مثانہ پورے طور پر خالی ہوتا ہے اور انسان پورے طور پر پاک صاف ہو پاتا ہے اور پیشاب سے وہ پورے طور پر فارغ ہو پاتا ہے۔ تو اب میڈیکل سائنس بھی اس بات کو اور اس حقیقت کو تسلیم کرنے پر مجبور ہے۔ اور اسی طرح بال کی صفائی کا اہتمام، ناخن کی صفائی کا اہتمام، بغل کے بال، ناف کے نیچے کے بال، مونچھ کا اہتمام، ختنہ کا اہتمام، عشرم من الفطرہ، 10 باتیں جو فطرت اسلام میں ہیں، یہ تمام چیزوں کا تعلق اسلامی نظافت، اسلامی صفائی اور طہارت کے اہتمام کے ساتھ ہے۔ اللہ عز و جل سب سے زیادہ نظیف اور جمیل اور طہارت والے ہیں۔ ہر ایمان والا یہ بات چاہتا ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب ملے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ملے۔ اب ذرا ہم ایک بات یہ سوچیں کہ میرے قریب میں یا کوئی ایسا انسان جو سلیم الفطرت ہو، نیچر اور فطرت پر برقرار ہو، جس کی طبیعت گندگی کو پسند نہیں کرتی ہو، بدبو اور اسمیل کو پسند نہیں کرتی ہو، اگر کسی ایسے شخص کے بازو میں آ کر کوئی بیٹھ جائے،
ایسا شخص آ کر بیٹھ جائے جس سے بدبو آ رہی ہے، اسمیل آ رہی ہے، گندی اس کے اندر سے بدبو آ رہی ہے، تو کیا ایک سلیم الفطرت انسان اس کو برداشت کرے گا؟ نہیں کرے گا. کیا کرے گا وہ اس موقع پر؟ یا تو وہ اس بات کی کوشش کرے گا کہ یہ بندہ جلدی سے یہاں سے اٹھ کر کسی طرح چلا جائے، اور جب اس کو اطمینان ہوگا ہو جائے کہ یہ نہیں جائے گا تو وہ خود اٹھ کر چلا جائے گا. تو ایک انسان جو منی کے قطرے سے پیدا ہوا ہے لیکن سلیم الفطرت ہونے کی وجہ سے وہ دوسرے کی بدبو اور دوسرے کی اسمیل کو برداشت نہیں کرتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ یہ مجھ سے دور ہو جائے یا میں اس سے دور ہو جاؤں، تو وہ اللہ عز و جل جو احکم الحاکمین ہے، رب العالمین ہے، نظیف ہے، جمیل ہے، پاک ہے، وہ اس بندے کو اپنا تقرب اور اپنا قرب کیسے عنایت فرمائیں گے جو بندہ گندہ رہتا ہو، طہارت کا اہتمام نہ کرتا ہو، نظافت کا اہتمام نہ کرتا ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب کیسے عنایت فرمائیں گے؟ یہاں پر ایک نقطے کی بات یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ ایک حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، البزازت من الایمان، بزازت یعنی سادگی ایمان کا حصہ ہے، البزازت من الایمان، سادگی ایمان کا حصہ ہے. یہ بات یہاں استعارض کی جا رہی ہے، اس حدیث پاک کو یہاں استعارض کیا گیا کہ بہت سارے لوگ یہاں مس انڈرسٹینڈنگ اور غلط فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں، یا تو قصدن یا بھولے سے، بہت سارے لوگ جان بوجھ کر بھی، کہ وہ گندگی مچاتے ہیں اور اس گندگی کو سادگی کا لیبل لگا دیتے ہیں، اس گندگی پر کیا کرتے ہیں، سادگی کا لیبل لگا دیتے ہیں. غربت کے ساتھ بھی، سادگی کے ساتھ بھی نظافت اور طہارت کا اہتمام کیا جا سکتا ہے. اس کو اس بات سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ شریعت نے یہ نہیں کہا ہے کہ آپ 500 روپیے والا میٹر کپڑا پہنو گے تو ہی نظیف اور باطہارت اور پاک صاف مانے جاؤ گے، نہیں، 50 روپیہ میٹر بھی پہنو لیکن پاک پہنو، صاف پہنو، دھلا ہوا اور طہارت والا پہنو، 500 والا پہننا ضروری نہیں. تو بزازت اور سادگی پر گندگی کو چسپا کر دینا کہ گندگی مچا کر پھر اس کو کہنا کہ یہ سادگی ہے، یہ صحیح نہیں. بہت افسوس کے ساتھ ہم اپنی مسجدوں کا حال دیکھے، بہت دکھ کے ساتھ یہ بات عرض کرنی پڑتی ہے کہ بہت ساری مسجدوں میں وضو کے بعد منہ پوچھنے کے لیے جو رومال رکھا رہتا ہے، اللہ اکبر، جو اسلام طہارت کا حکم دیتا ہے، جن مسجدوں سے طہارت کا پیغام دیا جانا چاہیے، اس کا منہ پوچھنے کا رومال اتنا گندا کہ جو مہینوں سے دھویا نہیں جاتا. مسجد اصل میں وقف چیز ہے، تو وقف کی چیزوں کا کوئی پرسان حال نہیں، سب یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے لیے وقف ہے تو اللہ ہی غیب سے اس کا انتظام فرمائے. تو وہ ہماری مسجد کا رومال اور منہ پوچھنے کا جو ٹاویل ہوتا ہے، الامان والحفیظ، جو ہماری گندگی کا پتہ دیتا ہے، ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اسلام کے نظام طہارت کو پکڑیں، اس کا اہتمام کریں اور گندگی پر سادگی کا لیبل چسپا نہ کریں. اور بہت ساری جگہوں پر معافی اور معذرت کے ساتھ، مدارس میں بھی اتنی گندگی ہوتی ہے کہ وہ اسلام کی غلط ترجمانی کا ذریعہ بن جاتا ہے. ایک بزرگ سے اس عاجز نے خود سنا کہ وہ فرماتے ہیں کہ ایک مدرسے میں جانا ہوا تو وہاں کی جو ترتیب تھی اس کو دیکھ کر ایسا لگا کہ ابھی یہاں کچھ جانوروں کی قربانی ہوئی ہے، کہ کہیں انتڑیاں لٹکی ہوئی ہے، کہیں پائے لٹکے ہوئے ہیں، اس طرح کی بے ترتیبی کے ساتھ کپڑے لٹکے ہوئے ہیں. تو نظافت اور طہارت جو اسلام کی جامعیت ہے، ہمیں اس کو اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اپنانے کی ضرورت ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قیامت کے دن اپنی امت کو کس طرح پہچانیں گے؟ اعضائے وضو سے پہچانیں گے، ذریعہ طہارت سے پہچانیں گے. اس سے ہم طہارت کی اہمیت کا اندازہ لگائیں کہ نبی کریم علیہ السلام قائد غر المحجلین،
اعضائے وضو کے چمکدار ہونے والوں کے سردار نبی کریم علیہ السلام اپنی امت کو اعضائے وضو سے پہچانیں گے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم طہارت کا اہتمام کریں, صفائی کا اہتمام کریں. قرآن مجید کی جو آیت تلاوت کی گئی, اللہ عز و جل نے اس میں ارشاد فرمایا طہارت کے احکام دینے کے بعد, ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج, کہ یہ طہارت کے جو احکام ہیں, وضو کرو, غسل کرو, تیمم کا اہتمام کرو, اس سے تم سختی محسوس مت کرو. اللہ تعالیٰ اس سے تمہیں کوئی حرج اور مشقت میں اور کوئی پریشانی میں ڈالنا یہ مقصود نہیں ہے. ولکن یرید لیطہرکم بھی, ان احکام سے اللہ تعالیٰ تم کو پاک, چوکھا اور باطہارت کرنا چاہتے ہیں. لیطہرکم بھی, اور اس پر اللہ کی نعمت تام ہوتی ہے, اور باطہارت باوضو رہنے والا اس کو شکر گزاری کی توفیق بھی ملتی ہے. لعلکم تشکرون. اور آخری بات اس سلسلے کی عرض کرنی ہے کہ جیسا کہ قرآن مجید کی آیت تلاوت کی گئی تھی, اللہ عز و جل نے فرمایا ان اللہ یحب التوابین, اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں, اور ویحب المتطہرین, پاک رہنے والوں کو. یہ دونوں باتوں کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایک ساتھ, آیت کے اس ٹکڑے میں ایک ساتھ کیوں جمع فرمایا؟ کہ گناہ یہ بھی ایک قسم کی ناپاکی ہے, یہ روحانی نجاست ہے, اور پاک صاف نہ رہنا, باوضو اور باغسل نہ رہنا, یہ بھی یہ ایک قسم کی ناپاکی ہے, یہ ظاہری ناپاکی ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو پسند فرماتے ہیں جو ظاہری طہارت کا بھی اہتمام کرتے ہیں, وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ, اور وَيُحِبُّ التَّوَّابِينَ, جو مانوی اور روحانی نجاست اور گناہوں سے اپنے آپ کو پاک رکھنے کا اہتمام کرتے ہیں. تو ظاہری نجاست کو دور کرنا غسل اور وضو کے ذریعے ہوتا ہے, اور باطنی گندگی اور گناہوں کی گندگی جس وضو اور جس سے غسل کیا جاتا ہے اس چیز کا نام غسل توبہ ہے. اللہ عز و جل ہمیں ظاہری طہارت بھی نصیب فرمائے اور باطنی طہارت بھی نصیب فرمائے, اور اللہ عز و جل اس سلسلے میں ہمیں دعا کا اہتمام کرنے کی بھی توفیق نصیب فرمائے. یاد رکھنا چاہیے, مومن بندہ جب دعا کرتا ہے تو اس کی دعا کے دو حصے ہیں, ایک تو وہ دعا میں دنیا مانگتا ہے اور ایک دین مانگتا ہے. جب مومن بندہ اپنی دعا میں دنیا مانگتا ہے تو دنیا مصلحت پر ملے گی, گارنٹی نہیں ہے کہ دنیا مانگی ہے تو اللہ دے ہی دیں گے, مصلحت ہوگی تو ملے گا. لیکن دین بندہ اللہ سے مانگے اور اس کو نہ ملے, اہل اللہ فرماتے ہیں یہ ہو نہیں سکتا ہے. اگر وہ دین مانگے گا اور اس کی کوشش کرے گا تو اللہ عز و جل اس کو ضرور عنایت فرمائیں گے. تو طہارت بھی ہم اللہ عز و جل سے مانگیں, اور صفائی کا اہتمام بھی ہم اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ اسلام کے اس خوبی پر, اسلام کی اس جامعیت پر. بہت افسوس کے ساتھ کہ بہت سارے لوگوں نے تو اب یہ طے کر لیا ہے کہ مسلمان کی علامت جو علاقہ بہت گندا ہو, جو ایریا بہت گندا ہو, جہاں گندگی کے ڈھیر ہو, اس کو مسلمانوں کا علاقہ اور اس کی علامت بنا لی گئی. ضرورت ہے اس بات کی کہ اسلام کی جو صحیح علامت ہے, مسلمانوں کی جو صحیح شناخت اور تشخص ہے, طہارت اور صفائی کا اہتمام ہم اس کی کوشش کریں, اس کا اہتمام بھی کریں. اللہ عز و جل ہم سب کو توفیق عمل سے نوازے, اور اس سلسلے میں ہم دعا کا بھی اہتمام کریں. اور ایک بات یہ بھی عرض کرنی تھی کہ پچھلے دو تین دنوں میں کافی اہل اللہ اور علماء کرام اور اللہ والے اللہ کو پیارے ہو گئے, ان کا انتقال ہو گیا. ہم سب کے لیے دعائیں مغفرت کریں. سب سے پہلے حضرت مولانا احمد لاٹ صاحب لسان التبلیغ, حضرت کی اہلیہ محترمہ اللہ کو پیاری ہو گئی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے, اور سب پسماندگان کو صبر جمیل نصیب فرمائے. اسی طرح اس عاجز کے دو استاد محترم ان دو دنوں میں انتقال کر گئے, گنگو کے شیخ الحدیث صاحب حضرت مولانا وسیم صاحب, جن سے اس عاجز نے معوذتین کی تفسیر پڑھی ہے اور کئی کتابوں کی تکمیل حضرت کے پاس
جامعہ مدر سعادت ہانسوٹ میں اس عاجز نے کی ہے. اسی طرح ہمارے مشفق و مربی استاد حضرت مولانا عبد الرحیم فلاحی رئیس المسابقات جو آج صبح ہی انتقال کر گئے, اللہ کی رحمت میں چلے گئے. اللہ عز و جل ہمارے ان تمام اکابر اور اہل اللہ کی تربت پر کروڑوں سلام نازل فرمائے. اللہ عز و جل ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عنایت فرمائے. ایک بڑی انسانیت کو یہ سوگوار کر کے گئے, ان کی بڑی خدمات ہیں. اللہ عز و جل ان کی خدمات کو شرف قبولیت عنایت فرمائے اور ان کے فیوز و برکات سے ہمیں مستفید فرما کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. اور اللہ عز و جل ہم سب کو بھی اپنی موت سے پہلے اپنی موت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. لوگ ہمیں غسل دیں, اس سے پہلے غسل توبہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. لوگ ہمیں کفن کا لباس پہنائے, اس سے پہلے اللہ تعالی ہمیں لباس تقویٰ پہن لینے کی توفیق عنایت فرمائے. اللہ عز و جل سے دعا ہے, ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون, اللهم ارفع عنا البلاء والوباء عاجلا غير آجل يا رب العالمين, اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين, اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور, اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها, وصلى الله على النبي الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.